مجھے انسانیت کی خدمت. السلام علیکم, میرا نام اویس محمود ہے. آئی جی ایس ایف 2020 بلڈ ڈونر کمپین کا باقاعدہ طور پر آغاز کر دیا گیا ہے. آپ کی اسکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. آپ اپنا نام, اپنے شہر کا نام, اپنا بلڈ گروپ سینڈ کر سکتے ہیں تاکہ فلاح و انسانیت کی خدمت کی جا سکے. شکریہ.